अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वाइस से। ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान में इस कदर खलफशार है, इतनी ख़बरें एक वक्त में होती हैं कि उन्हें एक व्लॉग में परो देना बड़ा मुश्किल हो जाता है। सो कोशिश किया करते हैं कि जितनी कम वक्त में हम जितनी बात कर सकें, क्योंकि ज़्यादा देर आपकी समा खराशी करना भी मकसूद नहीं होता। बहुत से दोस्त इस बात का इज़हार भी करते हैं कि व्लॉग मुख्तसर होना चाहिए। हालांकि आजकल तो जो मौज़ूआत हैं उस पर तो एक एक घंटा बात हो सकती है, लेकिन क्या करें, हमें आपकी ख्वाहिश का भी एहतराम करना पड़ता है। खैर, आज कुछ अहम बातें हैं जो आपसे करना ज़रूरी है। उसमें सबसे अहम बात तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के हवाले से मैंने एक व्लॉग किया था, जिसके थंबनेल पे मैंने लिखा था कि घर को लग जाए ना आग घर के चिराग से, आपको याद होगा। उसके मुताबिक इस वक्त वही सूरत-ए-हाल बनी हुई है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को उतना नुकसान उसके मुखालफिन, उसके घटिया दुश्मन नहीं पहुँचा पा रहे, जितना नुकसान ख़ुद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की सफ़ों के अंदर से हो रहा है। और इस बात का इदराक कप्तान को बखूबी है। ऐसा नहीं कि कप्तान इस बारे में जानता नहीं, इसीलिए कुछ लोगों की सरज़नश भी हुई है। वो एक साहब के हवाले से आपने ख़बर सुनी होगी कि वो रोने लग गए कप्तान को मिलने के बाद, तो कप्तान ने डांटा कि यार, अगर मर्द बन के मुकाबला नहीं कर सकते तो फिर छोड़ दो ये सारा कुछ। और भी कुछ लोगों को डांट पड़ी है। ये ट्वीट के हवाले से भी कुछ लोगों को डांट पड़ी है, क्योंकि बहुत से लोगों ने बैकफुट पे जाने की कोशिश की थी, लेकिन कप्तान तो कभी बैकफुट पे नहीं जाता। और अगर कप्तान कभी बैकफुट हुआ भी है तो आपने ग्राउंड में उसको देखा होगा कि वो जितने कदम पीछे जाता था उसकी बॉल में उतनी ज़्यादा थ्रो बढ़ जाती थी। और कप्तान सियासत के मैदान में भी अगर पीछे जाता है तो फिर उसके बाद जो उसकी थ्रो होती है वो बड़ी खौफनाक होती है। और इस वक्त भी कप्तान इन सब के लिए खौफनाक सूरत इख्तियार किए हुए हैं। आप महसूस करें अगर, तो आपको यूँ लगेगा जैसे कप्तान इस वक्त अकेला है। कप्तान की अपनी तहरीक-ए-इंसाफ़ की क़यादत में इस वक्त बुज़दिली के मामला जो है वो ज़्यादा डिस्कस हो रहे हैं। हामिद अली ख़ान, मैंने पहले भी कहा था कि उनको सेनेटर बना दिया गया। मेरे नज़दीक उन्हें सेनेटर गलत बनाया गया। पता नहीं उसमें क्या मसला थी या कप्तान को उसमें क्या नज़र आता है। मेरा कप्तान जितना विजन तो यकीनन नहीं हो सकता, लेकिन देखिए मंज़र पे जो चीज़ें नज़र आती हैं, अब सुनने में ये आ रहा है कि हामिद अली ख़ान, मुबैना तौर पर कि हामिद अली ख़ान पूरी कोशिश कर रहे हैं कि तहरीक-ए-इंसाफ़ फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ अदम एतमाद वाली पिटीशन दायर ना करे। अच्छा चलें, हो सकता है ये बात गलत भी हो जाए, आने वाले वक्त में साबित हो जाए, लेकिन हामिद अली ख़ान की तरफ से कोई एग्रेसिव स्टेप भी नज़र नहीं आ रहा कि जिस पर वो कदम बढ़ा रहे हों और लोग उनके पीछे चल रहे हों। इसी तरह गौहर अली ख़ान को देख लीजिए, इसी तरह बाकी लोगों को देख लीजिए। यानी ये लोग, मैं अगर एक बात कहूँ आपको, रऊफ़ हसन को जब ज़ख्मी किया गया था और खुसरो ने आके, वो 6 फुट के दराज खुसरो ने आके रऊफ़ हसन को, अनाथे आदमी को अकेला पकड़ के उसका मुँह ज़ख्मी किया, उसके बाद क़यादत को एक दफ़ा तो मुसीबत डाल देनी चाहिए थी, हुकूमत को कम अज़ कम। पार्लियामेंट में बैठे हुए वो पार्लियामेंटेरियन तहरीक-ए-इंसाफ़ की जानिब से, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से इस वक्त उनके बेंचों पे बैठे हुए हैं। लेकिन आप एक चीज़ अगर आप गौर करें, अब आहिस्ता आहिस्ता वो ज़ोर भी कम पड़ता जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं अंदर खाते इन लोगों को या तो डराया धमकाया जा रहा है, या ये लोग कंप्रोमाइज़्ड हो रहे हैं, या अपनी मराद, अपने इक़्तिदार को झूला झूलने के लिए ये लोग कप्तान के साथ बेवफ़ाई कर रहे हैं, ये गद्दारी कर रहे हैं, या ये बुज़दिली की उस इंतहा पे खड़े हुए हैं जहाँ से गद्दारी का ही आगाज़ होता है। सो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के अंदर से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को नुकसान हो रहा है। कप्तान को, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को ये कहना पड़ा है कि आप तैयारी कर लें प्रोटेस्ट के लिए, क्योंकि बाहर बैठ के जब प्रोटेस्ट होता है, दूसरी हुकूमतों की जानिब से दबाव पड़ता है, तो ऑब्वियसली उसका प्रेशर पाकिस्तान की हुकूमत पर या हुक्मरानों पर जाता है। शहबाज शरीफ जैसा मसखरा वज़ीर आज़म पपट जो है, आप इसको ज़रा देखिए कि कैसी कैसी ये हरकतें करता है। इसके अब इसने जैसे काली भेड़े कह दिया और फिर बैकफुट हो गए। बैकफुट होने का मतलब ये था कि जी नहीं, हमने तो पुराने वाले जो जजेस को कहा है। अरे, अगर आप बात मुंह से निकली हुई का वज़न नहीं उठा सकते तो फिर कहने की ज़रूरत क्या है। ख्वाजा आसफ़ को देख लीजिए, वो कहता है कि जी इमरान खान अगर मुँह बंद रखे तो हालात बेहतर हो सकते हैं। ख्वाजा आसफ़ अगर अपने मुँह की बवासीर का इलाज करा लें तो मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान के हालात काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। सो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को अंदर से ज़्यादा इस वक्त नुकसान हो रहा है। अगर 3, 4, 5 लोग हैं जो थोड़ा प्रोटेस्ट कर रहे हैं या बाहर निकलते हैं, लोगों को इकट्ठा करते हैं, लेकिन उसके मुकाबले में आप ये देखिए कि 139 MPA
اور 93 کے قریب MNAs. کہاں ہیں یہ سارے؟ میں نے پہلے بھی ایک ولاگ میں پوچھا تھا ان سب کو، اور میں نے اپنے حلقوں کے نوجوانوں کو کہا تھا کہ آپ اپنے لیڈر کو جو آپ کے حلقے سے منتخب ہوا ہے بھائی، اس کے گھر تو جائیے، اس کو پوچھیے جا کے کہ بھائی تیرا کیا لایا عمل ہے، تو کیا چاہ رہا ہے؟ اگر تو پروٹیسٹ کرنے کے قابل نہیں ہے تو سیٹ چھوڑ دے، ریزائن دے دے. اس سے بہتر تو اور کوئی حل نہیں ہے نا، کہ اگر آپ کچھ کر نہیں سکتے تو پھر ریزائن دے دیجیے. 139 MPA اور 93 MNA مل کر ایک کپتان کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا 5000 بندہ اگر ایک بندہ اکٹھا کر لے، ایک MNA، تو یہ کل ملا کے 1 ملین بندہ بن جائے گا. اور 1 ملین بندہ جس دن سڑکوں پہ آ گیا، آپ کے تمام تر مطالبے پورے ہو جائیں گے، جس طرح کشمیر والوں نے اپنے مطالبے پورے کروائے. یار کم از کم کشمیریوں سے کچھ سیکھ لو یار. خاص طور پر پنجاب والے تو بالکل ستو پی کے سو رہے ہیں. پنجاب کی وجہ سے کپتان ہار جائے گا، پنجاب کی وجہ سے کپتان زندگی کی بازی بھی ہار سکتا ہے، اور اس کا پورا قصوروار جو ہے وہ پورا پنجاب ہوگا. میں اور کسی صوبے کو شامل ہی نہیں کرنا چاہتا، اس لیے کہ پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس صوبے کو ہی چاہیے. اور اسی صوبے کے سب سے زیادہ لوگ تمام اداروں میں ہیں، تمام اداروں میں، میں کسی ایک ادارے کی بات نہیں کر رہا، تمام اداروں میں پنجاب کے لوگ زیادہ ہیں. تو اگر یہ لوگ اپنے اداروں میں بیٹھ کے بھی اپنا حق ادا کر دیں تو میرا خیال ہے کہ یہ کپتان کی جو بیل ہے وہ منڈے چڑھ سکتی ہے. لیکن بیوروکریسی سے تو بالکل امید نہ رکھیے. یہ تو راشی کرپٹ عیاش قسم کی بیوروکریسی ہے پنجاب کی. اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی تو بات ہی چھوڑ دیجئے، اس کو تو بے لگام گھوڑا بنا دیا گیا ہے، جدھر دل چاہتا ہے وہ گھس جاتے ہیں. وہ علیحدہ بات ہے کہ خسروں سے مار کھاتے ہیں، خواجہ سراؤں سے، خسرے نہیں، خواجہ سراؤں سے مار کھاتے ہیں. خسرے تو وہ ہیں جنہوں نے رؤوف حسن پہ حملہ کیا تھا. مرد بن کے مقابلہ کرو یار، کیا خسر کھیل رہے ہو؟ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. میں واپس اپنی بات پہ آتا ہوں. حامد علی خان ہی تھے نا جنہوں نے کہا تھا شیر افضل مروت کون ہے، اور انہوں نے نعیم پنجوتا کے بارے میں کہا تھا کہ وہ کون ہے. حامد علی خان اگر اپنی صف میں اپنی پارٹی کے لوگوں کو پہچاننے سے انکار کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ بہت متکبر آدمی ہے، بہت مغرور آدمی ہے، وہ اپنے آپ کو بہت توپ چیز سمجھتا ہے. سیاست میں کوئی چیز توپ نہیں ہوتی سوائے لیڈر کے. توپ اگر کوئی چیز ہے تو وہ صرف کپتان ہے اور کوئی نہیں. یہ جتنے لوگ اپنی خام خیالی میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جن کو بہت زوم ہے کہ وہ کو بہت بڑی چیزیں ہیں، یہ ذرا اپنا زوم دور کر لیجئے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ عوام ہی اٹھا کے آپ کو باہر پھینک دے، تحریک انصاف کے لوگ ہی آپ کو اٹھا کے باہر پھینک دے. سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھ لیا کہ جنا کارڈیالوجی کو وہ مریم نوٹنکی کے نام پہ بدلنے کی کوشش کرنے لگے تھے. تو یہ سوشل میڈیا کا ہی زور تھا کہ اس مریم نوٹنکی کا فیصلہ واپس لینا پڑا. ان کا بس نہیں چلتا، یہ پنجاب کی سڑکوں پر اپنی تصویریں چھاپ دیں. بیت الخلاء پہ تو یہ چھاپ ہی چکے تھے اس سے پہلے، دونوں بھائی. بڑا چھوٹا آپ نے پڑھ لیا تھا نا، اس میں بڑا 10 روپے اور چھوٹا 5 روپے، اور دونوں بھائیوں کی تصویر لگی ہوئی تھی. یار بے شمار لعنت ہے ایسی شہرت پر، بے شمار لعنت ہے ایسی عزت پر، بے شمار لعنت ہے ایسی دولت پر. آتے جاتے لوگ اگر آپ کو گالی سے نوازتے ہیں تو ایک لمحے کے لیے تو انسان سوچتا ہے کہ یار مجھے کچھ کرنا چاہیے. لیکن یہ خاندان شریفہ اتنا بے ضمیر خاندان ہے کہ انہوں نے کبھی نہیں سوچا، ان کو صرف اقتدار اور پیسہ چاہیے بس، اس کے علاوہ کچھ نہیں. ان لوگوں کی اس کمزوری کا فائدہ تحریک انصاف کے لوگ اٹھا سکتے ہیں. آپ چاہیں تو آپ اپنے لیڈر کے لیے باہر نکل سکتے ہیں، باہر نکلیں گے تو کپتان باہر آئے گا. ہاں ایک بات میں چلتے اور کہہ دوں آپ کو، جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں نا، یہ جو تھم نیل پہ آپ پڑھتے ہیں عمران خان 2 ہفتے میں آ جائے گا، 3 ہفتے میں آ جائے گا، بس عمران خان آیا، بس عمران خان کی وہ کیس فارغ ہو گیا. ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ خوش فہمیاں پال رہے ہیں. یہ تحریک انصاف کی قیادت عوام کو، اپنے کپتان کے چاہنے والوں کو دھوکہ دے رہی ہے. کپتان تب تک باہر نہیں آئے گا جب تک آپ لوگ باہر نہیں آئیں گے. کپتان پر نئے کیسز کی تیاری شروع ہو چکی ہے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا. ایک بات سے آزاد ہو بھی جائے گا وہ دوسری میں پکڑ لیں گے، اس سے آزاد ہو جائے گا وہ تیسری میں پکڑ لیں گے. اتنی دیر تک کپتان کو باہر نہیں آنے دیں گے. آپ کیوں نہیں اس بات کو سمجھ رہے کہ کپتان رجیم چینج کے تحت ہٹا ہے، اور اس رجیم چینج میں آپ دیکھیے کہ وہ امریکی سفیر پھر اسحاق ڈار جیسے نالائق ترین آدمی سے ملاقاتیں کر رہا ہے. اسحاق ڈار کی کیا حیثیت اوقات ہے؟ اس کو وزیر خزانہ کیوں نہیں بنایا؟ صرف اس لیے کہ اس نے پہلے بھی 2 دفعہ پاکستان کی معیشت کو ڈبویا ہے. اس کو جرمانہ ہوا تھا کتنے ملین، 60 ملین کے قریب میرا خیال ہے، کیونکہ اس نے غلط لیجر پیش کی تھی. برطانیہ کا سفیر دندناتا پھر رہا ہے، امریکی سفیر دندناتا پھر رہا ہے. کیوں؟ کیا پاکستانی اس طرح وہاں امریکہ میں پھر سکتے ہیں؟ پاکستان کے تو منسٹر بھی جائے تو ایئرپورٹ پر اس کے کپڑے اتروا لیے جاتے ہیں.
کوئی بھی منسٹر جائے اس کی جامع تلاشی ہوتی ہے. آپ تو اتنا نہیں کبھی آج تک کر سکے. کہیے نا امریکہ کو کہ کسی انڈین وزیر کے ساتھ اس طرح کر کے دکھائیں. وہ واہ ویلا کھڑا کر دیتے ہیں, جھکنے پہ مجبور کر دیتے ہیں. شاہ رخ خان کی مثال آپ کے سامنے ہے, اور ان کو معذرت کرنی پڑی تھی امریکنز کو. جو لیڈر اپنی قوم کا وزن نہیں اٹھا سکتے ان کو لیڈر کہلانے کا حق ہی نہیں ہے. چلیے ولاگ نہ چاہتے ہوئے بھی لمبا ہو جاتا ہے, کیا کریں, دل میں باتیں اتنی ہوتی ہیں یار کہ پھر آپ ہی کے ساتھ تو شیئر کرنا ہوتی ہیں, اور کس سے کریں. ہم تو اوورسیز پاکستانی ہیں, یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہاں بیٹھ کے بھی پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے ہم کوئی آپ کو موٹیویشن کے لیے کچھ چار الفاظ بول سکیں. آپ کی وجہ سے تو ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں. اوورسیز پاکستانی تو جس حد تک ممکن ہوگا انشاءاللہ وہ کپتان کا بھی اور پاکستان تحریک انصاف کا بھی ساتھ دے گا. باقی باتیں اگلے ولاگ میں انشاءاللہ. بہت شکریہ.